السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں کوٹا میل، جو کہ ماشاء اللہ بہت ہی زبردست کوالٹی میں اور لمبے کھانوں میں فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ سہیل خان بھائی جو کہ کوٹا راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس جو ہے یہ ماشاء اللہ اچھی کوالٹی میں بکرا فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ بلیک اینڈ وائٹ کلر کمبینیشن، فیس جو ہے اس کا گلابی ہے۔ تو جو بھی ہمارے بھائی خریدنے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ سہیل بھائی کو ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کریں۔ ماشاء اللہ بہت ہی پیاری چیز ہے، 5 سے 6 مہینے کی جو ہے یہ ایج کا بچہ رہے گا اور اس کا جو ویٹ رہے گا وہ 30 to 33 kg کے بیچ میں جو ہے اس کا وزن رہے گا۔ جو بھی ہمارے بھائی خریدنا چاہتے ہیں اور خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ انہیں واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ان کا نمبر جو ہے آپ کو اسکرین پہ مل جائے گا۔ ٹرانسپورٹیشن کی جو سروس ہے ان کے پاس آل اوور انڈیا اویلیبل ہے، بائی ٹرین ٹرانسپورٹیشن پرووائڈ کرتے ہیں۔ اور اس کا جو پرائس انہوں نے ایکسپیکٹ کیا ہے وہ ₹13,000 وتھ ٹرانسپورٹیشن رہے گا، 13,000 ٹرانسپورٹیشن کے ساتھ ہے۔ تو جو بھی خریدنے میں انٹرسٹڈ ہے وہ سہیل بھائی کو ڈائریکٹلی واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کر کے ڈیٹیلس لے سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔